السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. آمنت بالله، صدق الله العظيم. قرآن کریم کی جن متبرک کلمات آیت کریمہ کے کچھ حصے کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تبارک و تعالی اس آیت کریمہ کے متعلق مجھے حق کہنے اور آپ تمام کو حق سننے اور اس پر عمل کرنے کو آسان فرمائیں. آئیے اس سے پہلے ہم اور آپ سب مل کر اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت، ہمارے اور آپ کے آقا و مولا سید عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدتوں محبتوں کے نذرانے صلاۃ و سلام اور درود مبارکہ کی صورت میں پیش فرما لیں. میں جس طرح سے آپ تمام کو درود مبارکہ پڑھاؤں، آپ تمامی حضرات عقیدت اور محبتوں کے ساتھ اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے آقا و مولا کی بارگاہ میں ہدیہ درود پیش فرمائیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، صلى الله تعالى عليك وسلم. شمع رسالت کے پروانوں، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہم اور آپ مسجد عشرہ مبشرہ میں جمع ہیں. مسجد اور وہ زمین پر پائی جانے والی موجود جتنی مساجد ہیں وہ تمام کے تمام بقعہ زمین کے وہ عظیم حصے ہیں کہ جن کے تعلق سے اللہ کے پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیر البقاع مساجدها وشر البقاع اسباقها، او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد مبارک کا مفہوم، معنی و مطلب یہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ روئے زمین کے سب سے بہتر حصے، خیر اس میں تفضیل کا صیغہ ہے، سپرلیٹیو ڈگری کہتے ہیں، یعنی سب سے بہتر مقام، روئے زمین کا سب سے بہتر حصہ، روئے زمین کی سب سے بہترین جگہ، فرمایا کہ وہ کیا ہیں؟ فرمایا مساجدها، روئے زمین پر پائی جانے والی مسجدیں ہیں روئے زمین کے سب سے بہتر حصے. ہم اور آپ سنی دعوت اسلامی کے ماہانہ اس مبارک اور نورانی اجتماع کے انعقاد کی نسبت سے اس متبرک موقع پر، اس مقام پر اور اس مسجد میں جمع ہوتے ہیں، اور یہ یقین اپنے پلے باندھے رکھے کہ آپ اپنے گھر میں ہوں یا کسی اور مقام میں ہوں، تو ان مقامات سے اور ان جگہوں سے کئی گنا زیادہ بہتر یہ جگہ ہے جہاں پر آپ اور ہم موجود ہیں.
حضور نے فرمایا خیر البقاع، سب سے بہترین حصے، اور ساتھ ساتھ اسی حدیث بعد میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد مبارک ہے، جہاں پر بہتر مقام کی نشاندہی فرمائی گئی وہیں پر سب سے برے مقام کی بھی نشاندہی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، فرمایا وَشَرُّ الْبُقَاعِ أَسْفَارُهَا، روئے زمین کا سب سے بدترین مقام کیا ہوتا ہے؟ روئے زمین کا سب سے بہترین مقام اس کی مسجدیں ہیں، تو روئے زمین کی سب سے بدترین جگہ شَرُّ الْبُقَاعِ، سب سے شر والی جگہ، سب سے بری جگہ کیا ہے؟ اللہ اکبر، جہاں پر آپ کا اور ہمارا دل بہلتا ہے، گزر اوقات کے لیے بہت مناسب جگہ نوجوانوں کے لیے اور ہماری اسلامی بہنوں کے لیے وہ محسوس کی جاتی ہے، آقا کریم کا فرمان ہے کہ روئے زمین کی سب سے بدترین جگہ روئے زمین پر پائے جانے والے بازار ہیں، مارکیٹس ہیں، سوق اس کی جمع اسواق ہے، فرمایا کہ سب سے برے مقام روئے زمین پر جو ہیں وہ اس میں پائے جانے والے بازار ہیں۔ اللہ وسلم بہرکیف ہم اس مقام پر جمع ہیں، بلکہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ان کی وسادت سے اپنی امت کو حضور نے یہ تعلیم دی اور ان کے ذہن نشین یہ کروایا آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ اپنے صحابہ اکرام سے حضور نے فرمایا کہ میرے صحابی، اب صحابہ اکرام کی وساطت سے گویا حضور کی امت بھی مخاطب ہے، گویا حضور اپنی امت کو مخاطب فرما رہے ہیں، ایڈریس فرما رہے ہیں، قیامت تک آنے والی امت کو خطاب فرما رہے ہیں، ان سے کلام فرما رہے ہیں، اے میرے صحابی، اے میرے امتی، جب کبھی تمہارا گزر جنت کے باغات سے ہو، جنت کے باغات سے ہو، فوری طور پر جنت اور جنت کے باغات کے تذکرے کے ساتھ ہی انسان کے ذہن و دل میں یہ بات آتی ہے کہ بھئی جنت اور جنت کے باغات میں داخل ہونے اور اس میں ٹہلنے یا اس میں سے گزرنے کے لیے تو انسان کو مرنا ہے، پھر اللہ پاک جنت کا فیصلہ فرمائے تو پھر جنت میں داخلہ ہوگا، تب کبھی جنت کے باغات میں ٹہلنے کی، جنت کے باغات سے گزرنے کی نوبت آئے گی، اور جنت کے باغات میں داخلے کا موقع تو وہی ہے کہ جب اللہ پاک مرنے کے بعد ان کے حق میں جنت کا فیصلہ فرمایا، لیکن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابیوں، جب تمہارا گزر جنت کے باغات سے ہو تو تم ان کے میوے چن لیا کرو، باغ باغ میں انسان جائے تو یقیناً باغ بولے تو کچھ پھلوں اور کچھ فروٹس کے کچھ درخت لگے ہوں، پھل کے درخت ہوں، تو انسان ایسا انسان کہ اسے باغ میں مکمل اجازت کے ساتھ باغ میں داخل کیا گیا، باغ میں داخل ہونے کی اس کو اجازت مل گئی، لیکن اس کے باوجود بھی باغ میں تو جائے اور یوں ہی جا کر واپس آ جائے، کسی طرح کر پھل سے اور فروٹ سے اور میووں سے استفادہ نہ کرے، تو انسان کی کم فہمی اور کم عقلی ہے، حرمان نصیبی اور محرومی ہے اس کی۔ حضور نے فرمایا، دانش مندی کا تقاضا بھی یہی ہے کہ حضور نے صحابہ سے فرمایا کہ میرے صحابیوں، جب تمہارا گزر جنت کے باغات سے ہو تو تم اس کے میوے چن لیا کرو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں معروضہ عرض کیے کہ یا رسول اللہ، استفسار کیے کہ یا رسول اللہ جنت کے باغ کیا ہیں جس میں سے جب گزر ہو تو میوے چن لی کے بعد آپ فرما رہے ہیں، جنت کے باغ کیا ہیں اور ان کے میوے کیا ہیں؟ قربان جائیے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے باغ مسجدیں ہیں، مساجد ہیں، مسجد جنت کے باغ ہے، اللہ کے ذکر کی محفلیں جنت کے باغ ہے، اللہ اس کے حبیب کے ذکر کی محفلیں اور دینی مبارک اور نورانی محفلیں، دینی اجتماعات جنت کے باغ ہے، اور پھر فرمایا اس کے میوے چن لینے سے مطلب جب ان محفلوں میں شریک ہو یا ان محفلوں کی گویا ان محفلوں کو سن رہے ہو تو پھر اس سے استفادہ یوں کرو کہ آپ اس کے میوے چن لینا ہے، تو فرمایا اس کے میوے یہ ہیں کہ آپ سبحان اللہ کہتے رہیں، الحمدللہ
لله کہتے رہیں, اللہ عز و جل کا ذکر کرتے رہیں, لا الہ الا اللہ کہتے رہیں, اللہ کی تکبیر اللہ اکبر بیان کرتے رہیں, اللہ کی بڑائی بیان کریں, اللہ کی تعریف بیان کریں, اللہ کی تسبیح اور پاکی بیان کریں, اور کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہیں. یہ جنت کے باغ, جنت کے باغات کے میوے ہیں. یہ مبارک اور روحانی محفلوں میں بیٹھیں تو یقینی بات ہے کہ باتیں, سبھی باتیں اچھی ہی ہوتی ہیں, دین کی باتیں, اللہ سے اس کے رسول کی باتیں اور دنیا و آخرت کو سنوارنے والی باتیں سبھی اچھی ہوتی ہیں. ہمارے سمجھ میں آتی ہیں کچھ باتیں, یقینی طور پر دل کو بھاتی ہے بات, تو اس پر اللہ کی تسبیح اور اللہ کی تعریف بیان کریں کہ مولا تعالیٰ نے کیسی کیسی نعمتیں ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیار کر رکھی ہیں, ان نعمتوں سے ہمیں استفادہ کرنے کی ضرورت ہے, فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے. حضرات گرامی, آج کے اس مبارک و نورانی اجتماع کے لیے عنوان ماہ سفر کی حقیقت اور امت مسلمہ اور مسلمان, یہ عنوان دیا گیا. دراصل سنی دعوت اسلامی کے جو اجتماعات ہوتے ہیں وہ مکمل شریعت مطہرہ اور مکمل دین اسلام اور مذہب اسلام کے سارے مضامین اور سارے عنوانات کا احاطہ کیے ہوئے ہوتے ہیں, جہاں پر اصلاح معاشرہ, اصلاح اعمال کی بات کی جاتی ہے, وہیں پر اصلاح عقائد پر بھی اہمیت کے ساتھ زور دیا جاتا ہے اور اصلاح عقائد کا اہم ترین کام بھی انجام دیا جاتا ہے. جہاں پر اسلامی عقائد میں بہت ساری خرابیاں در آتی ہیں, باہر سے عقائد میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے, اس کی کیا کیا صورتیں ہو سکتی ہیں اور ان آنے والے اپنے اسلامی عقائد میں ان آنے والے بگاڑ سے اپنے عقائد کو کیسے محفوظ رکھا جائے, اس کی تدبیر اور حکمتیں بھی بیان کی جاتی ہیں تاکہ ہم اپنے ایمان اور اسلام کو محفوظ رکھتے ہوئے مضبوط کرتے جائیں اور اپنے اعمال کی اصلاح اور اعمال کو سدھارنے اور معاشرے کو سدھارنے کے کام کی جو ذمہ داری ہے ہم اس کی فکر بھی اپنے اندر پیدا کریں. حضرات گرامی, ماہ سفر, یقینی طور پر سفر کے مہینے کے تذکرے کے ساتھ ہی بہت سارے لوگوں کے ذہن میں سفر کے تذکرے کے ساتھ ہی ایک تصور ابھر کر آتا ہے کہ نحوست کا تصور آتا ہے. دراصل یہ ہماری اپنی لاعلمی اور جہالت کے نتیجے میں اس طرح کے خیالات آتے ہیں. عمومی طور پر مردوں سے زیادہ عورتیں اس سلسلے میں متاثر ہوتی ہیں کہ ماہ سفر, سفر کے مہینے میں بہت اس تصور کے بنا پر, اس وہم کے بنا پر کہ اس مہینے میں گویا نحوست ہوتی ہے, لہذا شادی بیاہ کی تقاریب روک دی جاتی ہیں کہ کوئی شادی نہیں اور کسی طرح کی کوئی خوشی کی تقریب کا اہتمام نہیں کیا جاتا, کسی طرح کے کوئی نئے گھر میں اترنے سے اجتناب کیا جاتا, پرہیز کیا جاتا, نئی دکان کے آغاز اور افتتاح کے لیے لوگ احتیاط کرتے ہیں, ڈرتے گھبراتے ہیں. یہ سب جو چیزیں ہیں کہ نحوست کا جو تصور ماہ سفر کے ساتھ متعلق ہو گیا ہے, یہ قطعی طور پر اسلام میں اس کی گنجائش نہیں ہے. ہاں, کیونکہ ایسی چیزیں جو آج بھی معاشرے میں اگر کسی گوشے میں جہلا کے درمیان جہالت کی بنا پر لوگوں کے درمیان, مسلمانوں کے درمیان کچھ کچھ جو باتیں پائی جاتی ہیں کہ وہ ان کی کچھ نہ کچھ اصل ہوتی ہے, اس کا کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں سے تعلق ہوتا ہے, تو یہ جو معاملہ ہے سفر کے تعلق سے جو توہم اور وہم ہے کہ سفر نحوست اس کے اندر ہوتی ہے, آفتیں بلائیں نازل ہوتی ہیں, یہ سب یہ تصورات جو ہیں یہ باطل تصورات ہیں. یہ تصورات اسلام کے آنے سے پہلے حضور نبی کریم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس دنیا میں جلوہ گری اور تشریف آوری سے پہلے جس دور کو
اسلام کا دور، اس سے پہلے کا جو دور ہے دور جاہلیت، تاریکی کا دور، جاہلیت کا دور، اگنورنس کا دور، الٹریسی کا دور، یہ دور جہالت کا دور، دور جاہلیت آپ کو تاریخ کی کتابوں میں بھی جو ملے گا دور جاہلیت ملے گا. تو دور جاہلیت کے بہت سارے رسوم تھے، ایسی بہت ساری گویا رسومات تھی جن کا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو نور لے کر آئے، مذہب اسلام لے کر آئے، نورانی تعلیمات لے کر آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اپنے حبیب کو نور بنایا اور نور دے کر بھیجا. اس نور کے ذریعے سے نور والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دور جاہلیت کی ساری تاریکیوں کو ختم فرما دیا، نور کا اجالا پھیلا، اسلامی تعلیمات کا اجالا پھیلا. اور ماہ سفر یہی نہیں بلکہ مرض کے متعدی ہونے، یعنی چھوت کا مرض، یعنی چھوت لگ گئی ان کی چھوتوں کو لگی، یہ بھی ایک وہم آج بھی پایا جاتی ہے ایسی چیز ہے. یہ معاملہ الو کے متعلق بھی آپ اکثر برصغیر تذکرہ بھی کچھ لوگ کر دیتے، مطلب مذاق کے طور پر بھی، اب یہ تو گیا الو آ کے بیٹھ، الو آ کر گھر پر بیٹھ کر پکار دیا. ان تمام چیزوں کے متعلق دور جاہلیت میں ایسے توہمات پائے جاتے ہیں، اور بلکہ یقین کے درجے تک وہ لوگ اس کو اپنے دل و دماغ میں بٹھائے رکھے تھے. یعنی ان لوگ کسی گھر پر آ کر بیٹھ کر آواز کر دیا تب اس گھر میں موت آنی یقینی ہے، اب وہ گھر ویرانہ بن جائے گا، ڈھیر میں تبدیل ہو جائے گا اور ویران ہو جائے گا. ایسے ایسے تصورات، یہ ساری باتیں تصورات. اور پھر ساتھ ساتھ وہ ہوا چلتی ہے، ایک ہوا کا جب ایک دباؤ آتا ہے مختلف طرح سے، ہوا کا دباؤ آ کر غول بولتے ہیں، یعنی ایک ہوا اس طرح سے چلتی ہے ایک ہی مقام پر پورے گرد و غبار کو لے کر. ہم بھی دیکھتے ہیں جب کھلے مقام پر ایسا ہوتا ہے تو پورے گرد و غبار کچرا ایک ہی جگہ گھومنے لگتا ہے. اس کے متعلق بھی ایسے باطل اور فرسودہ توہمات لوگوں کے تھے. یہ ساری چیزیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے مبارک نورانی تعلیمات کے ذریعے سے ان تمام چیزوں کی نفی فرما دی. سفر کا جو معاملہ، سفر کے مہینے کا جو معاملہ، حضور نے واضح طور پر اس کے تعلق سے بھی فرما دیا فلا صفا، یعنی سفر کے متعلق جو کچھ توہمات اور لوگوں کے اندر خیالات جو پائے جاتے ہیں اس کی کوئی اصل نہیں ہے، سفر میں کوئی نحوست نہیں ہے اس مہینے میں. اب انسان ہمیں جو تعلیمات دی گئی، کوئی بھی کام کا آغاز، یہ ایسے بہت ساری چیزیں ہیں. بدشگونی بھی، یعنی بدشگونی لینا کسی چیز سے، اور جیسا مثال کے طور پر ایسے معمولات میں لوگوں کے ہوتے ہیں، آپ کے علم میں ہو یا نہ ہو، لیکن کہیں نہ کہیں سے بات آ بھی جاتی ہے، آ بھی چکی ہو. یہ تو بلی کا تو بہت زیادہ عام ہے، بلی سامنے سے گزر گئی تو فوری طور پر جانے کے کا ہوتا ہی کیا نہیں، آگے بڑھا تو ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، فیل ہو جاؤں گا میں، آج لاس ہو جائے گا میرا، بلی سامنے سے گزر گئی، بلی راستہ کاٹ دی. جی یہ بات ہی نہیں ہے، یہ بدشگونی ہو گئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر اس تعلق سے پوچھا فرما دیا لا شتم ولا طیرا وفلا صفرا، سفر کی کوئی اصل نہیں. جو بدشگونی جو لی جاتی ہے عمومی طور پر ہم قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں تو تمامی جتنے انبیاء علیہ السلام ہیں، انبیاء پیغمبران نظام کا تذکرہ علیہ السلام کا قرآن پاک میں موجود ہے. یہ جتنے یہ کفر پر قائم لوگ، مخالفین، غیر مسلم جنہیں انبیاء علیہ السلام دعوت دیتے، توحید کی دعوت، دین اسلام کی دعوت دیتے، یہ ان لوگوں کا وتیرہ رہا ہے، وہ لوگوں کا یہ طریقہ رہا ہے کہ وہ نبیوں کو، نبی نے ان کو دعوت دیتے بھلائی کی، خیر کی، اللہ
اچھائیوں کو قبول کرنے اور برائیوں سے بچنے کی جب بات کرتے ہیں، یہ لوگ جب ان کی ہدایت کی بات سے انحراف کرتے ہیں، تو پھر اللہ کے نبی یا نبیوں کے جو مصاحبین ہوتے ہیں، دعوت کے کام میں جو ان کے دست و بازو بنے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ان کا یہ برتاؤ ہوتا کہ ان پر طرح طرح کی تانے کسے جاتے، تو وہیں پر یہ بات بھی ہوتی کہ یہ لوگ انبیاء اللہ کے بھیجے ہوئے اور مقدس نبی اور ان پر ایمان لانے والوں سے یہ کہتے کہ ہم تم سے بدشگونی لیتے ہیں، یعنی کچھ ہمارا کاروبار نقصان ہو گیا، ہماری کھیتیوں میں خسارہ اور نقصان گھاٹا ہونے لگا، کھیتیاں کوئی نفع نہیں دے رہی ہیں، اب یہ چیزوں کو نبیوں کی طرف ان پر الزام تھوپ دیتے کہ تمہاری وجہ سے یہ ہو رہا ہے، یہ نبوست ہم تم سے لیتے ہیں، بدشکری تمہاری وجہ سے، یہی بدشکر ہونا، یہ بدشکری کا جو معاملہ، یہ ساری چیزیں سورہ یاسین ہم عمومی طور پر تلاوت تو سارے قرآن کے اور ایمان والا کرتا ہے، لیکن بالعموم سورہ یاسین یہ لفظ، مطلب اس طرح کا لفظ آپ کو دیگر قرآن پاک کے مختلف انبیاء علیہ السلام کے واقعات میں بھی ملے، یہ لفظ کا استعمال، یہ یہ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے مصاحبین کو بھیجا لوگوں کو ہدایت کی بات پہنچانے کے لیے، ان لوگوں سے ان مشرکین اور کفار اور مشرکین کی گفتگو ہو رہی، یہ لوگ ان پر یہ الزام تھوپ رہے ہیں، جو کچھ انہیں کوئی خسارہ، کوئی نقصان، کوئی وبا، کوئی مصیبت، کوئی بلا، کوئی آفت ان پر آتی، تو یہ لوگ فوری طور پر اللہ والوں پر یہ الزام تھوپ دیتے کہ ہم تم سے بدشکری لیتے، قالوا انا تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسننكم منا عذاب أليم، یہ ان کی گفتگو اہل ایمان سے، اہل اللہ سے، نبی اور پیغمبر، ان کے مصاحبین، ان کے ساتھیوں سے گفتگو ان کی، کن کی گفتگو ہے؟ کفار و مشرکین کی، کیا کہنے لگے؟ قالوا وہ کہہ اٹھے انا تطیرنا بكم، ہم نے تو تم سے بدشگونی کی ہے، یہ جو کچھ ہمارا خسارہ، نقصان، بلا، مصیبت، آفت ہے، یہ جو کچھ ہے، یہ تو تطیرنا بكم، ہم تم سے بدشگونی، تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ بلائیں ہم پر جو نازل ہو رہی ہیں، یہ مصیبتیں، یہ آفتیں، یہ جو کچھ ہے، یہ سب تمہاری وجہ سے، پھر دھمکیاں بھی دیتے لئن لم تنتهوا لنرجمنكم، اگر تم باز نہ آؤ گے، اگر تم یہ خیر کا کام کر رہے ہیں، دعوت کا کام، دین کے پہنچانے کا جو کام کر رہے ہیں، دین کے لیے جو محنت کر رہے ہیں، لئن لم تنتهوا، اگر تم اس سے باز نہ آؤ گے، اگر نہیں رکو گے، لنرجمنكم، تو ضرور ضرور ہم تم پر پتھر پھینکیں گے، رجم کریں گے، پتھراؤ کریں گے تمہارے اوپر، وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ہماری جانب سے تمہیں سخت ترین تکلیف پہنچے گی، سخت ترین عذاب، یعنی شدت والی تکلیف، دردناک تکلیف بھی پہنچے گی، یہ بات کس نے کی؟ کفار و مشرکین نے کی، بدشگونی لینے کا وطیرہ میں بتانا چاہتا، بدشگونی لینے کا مزاج اور طبیعت جو ہوتی ہے وہ اہل ایمان کی نہیں بلکہ اہل کفر، کفار و مشرکین کی طبیعت ہے، اب اس کے جواب میں انہوں نے تو ان کو سمجھانے کے لیے، ان کے دماغوں میں بٹھانے کے لیے انہوں نے بتایا، اور انہوں نے فرمایا ارے تمہاری نفوستیں تو تمہارے ساتھ میں لگی ہوئی ہیں، تو تم جو ہدایت سے منہ پھیر کر بھاگ رہے ہو، تم جو گمراہی میں پڑے ہوئے ہو، تم جو اللہ کی نافرمانیاں مسلسل کیے جا رہے ہو، بلکہ تم تو بڑی زیادتی کرنے والے لوگ، یہ معاملہ، یہ بدشگونی لینے کا معاملہ، یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، یہاں تک کہ ایسے بات ملتی
کی تفصیلات، ایسی ایسی چیزیں عمومی طور پر جو جہلا علم سے دور، اہل علم سے دور رہنے والے ابو جہالت کی پرانی فرسودہ خیالات اور توہمات میں گرفتار ہوتے ہیں، یہاں تک ایسی ایسی چیزیں بھی آ رہی ہیں، کوئی معاملات کر رہے ہیں، لین دین کا معاملہ، ڈیل چل رہی ہے جی، ابھی بالکل ہی طور پر قریب ختم ہوتی ہے کہ ڈیل ابھی لینے دینے کی بات چیت اور لینے دینے کا معاملہ ہو رہا ہے، اچھا سب طور پر چل رہی ہے ہر چیز، دونوں طرفین راضی ہیں، بیچنے والا خریدنے والا دونوں بخوشی معاملہ کر رہے ہیں، لیکن اچانک تو میں سے کسی کو چھینک آ گئی، جی چھین گیا، اب یہ معاملہ اس سے بھی بدشگونی لینے والے بدشگونی لیتا ہے اور بالکل یہ ڈیل کینسل کر دیتا ہے کہ یہ تو گیا معاملہ، یہ تو بہت برا ہوا، ختم، ارے کیا ہوا، کوئی نہیں چھینکا، کچھ بھی نہیں چھینکا، یہ ایسے معاملہ غیروں میں بھی پائے جاتے ہیں، وہ غیروں سے آج بھی، یعنی غیر مسلم لوگوں میں بھی اس طرح کے توہمات آج بھی موجود، دور جاہلیت میں کفار و مشرکین میں تھے موجود، لیکن اسلام آنے کے بعد بانی اسلام اور داعی اسلام پیغمبر اسلام نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان چیزوں کی نفی فرما دی اور ان چیزوں کو بالکل ہی طور پر گویا جڑ سے اکھاڑ پھینک دیا ان توہمات کو اور ارشاد فرما دیا، اعلان فرما دیا، نہ کوئی الو کی نحوست کے متعلق جو توہمات اس کی نہ کوئی اصل ہے، نہ ہال بیابانی اس کو کہتے ہیں، یعنی بیابان جنگل، جنگل کا ہال، اس کے لیے بھی شیطان کی طرف منسوخ کر کر اس کے متعلق بھی بہت سارے فرسودہ، بہت سارے فرسودہ خیالات وابستہ کیے جاتے ہیں، نہ ہال بیابانی کی کوئی اہمیت اور اصل ہے، نہ تو بدشگونی لینے کی کوئی اصل ہے، اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، ولا عدوا یعنی بیماری کا متعدی ہونا، چھوت کی بیماری کا تصور، یہ بھی بالکل ناپید ہے اور اس کی کوئی حقیقت نہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں، اللہ اکبر، پھر ساتھ ساتھ کسی چیز میں بھی اس بات کو بنیادی طور پر ذہن نشین کر لینا چاہیے، کسی بھی چیز میں بنیادی طور پر کوئی چیز کوئی نحوست نہیں، نہ کوئی وقت میں، یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب تذکرہ کیا گیا، ہوا تذکرہ نحوست کا، یعنی منحوس جاننے کے جو توہمات اور خیالات ہوتے ہیں، یہ بدشگونی اور نحوست جو جانا جاتا ہے، بھئی یہ چیز تمہارے لیے منحوس ہے، اس میں نحوست ہے تمہارے لیے، یہ ایسا ویسا، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ولو بالفرض نحوست کا کوئی تصور نہیں ہے، بلا وبائیں بلائیں، یہ جو کچھ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کی بنا پر، اللہ کی نافرمانیوں اور معصیت اور نافرمانیوں کی بنا پر جو کچھ آفتیں آتی ہیں آتی ہیں، لیکن اس سے ہٹ کر کسی بھی چیز، اللہ کی مخلوق میں سے کسی بھی مخلوق، کسی بھی مخلوق، چاہے انسان ہو، چاہے جانور ہو، چاہے چرند اور پرند ہو، یا کوئی تاریخ ہو، دن کا کوئی حصہ ہو، یا رات کا کوئی حصہ ہو، تاریخوں میں سے کوئی بھی تاریخ ہو، ان چیزوں میں کسی چیز میں کوئی نحوست نہیں، فرمایا کہ اگر نحوست ہوتی، اگر نحوست ہوتی تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کا تذکرہ فرمایا، بر سبیل فرض، یعنی ولو بالفرض جو کہتے ہیں، سپوز ایسا تو ہوا نہیں، سپوز اگر ایسا ہوتا تو پھر ایسا ہوتا، یہ کہا جاتا ہے، ولو بالفرض، مان لیجیے بالفرض اگر نحوست ہوتی، نحوست تو ہے نہیں، لا شبہ فی الاسلام، نحوست تو ہے ہی نہیں، اگر نحوست ہوتی تو فرمایا ففی الدار وفی المرأة فی الفرس ابھی دار، یعنی فرمایا کہ اگر نحوست ہوتی تو پھر عورت میں ہوتی، اگر ہوتی تو پھر عورت میں ہوتی، یا گھر میں ہوتی، یا پھر گھوڑے میں، سواری میں ہوتی، اگر نحوست ہوتی تو ان تین چیزوں میں ہوتی، لیکن فرما دیا کہ لاش
شادی بیاہ کی تقاریب کے مقرر کرنے کے لیے، فائنل کرنے کے لیے، ڈکلیئر کرنے کے لیے کون سی تاریخ رکھنا؟ ارے نہیں یہ تاریخ رکھ ہو گئی، ارے کیا بات ہے، دن بار یہ دن رکھ ہو گئے۔ عمومی طور پر لوگ اکثر مسئلہ جو پوچھتے ہیں کسی کا انتقال ہو جائے، جی عام طور پر فاتحہ سیوم جو مرنے والا انتقال کرنے والا انتقال کر جاتا ہے تو پھر جو اس کے احباب اعز و اقارب رشتہ دار وہ اپنی بہی خواہی اور خیر خواہی کے جذبات کے تحت اپنے مرحوم مرنے والے اعز و اقارب میں سے یا دوست احباب میں سے ہوتا ہے اپنی خیر خواہی اور بہی خواہی کا اظہار کرتے ہیں، اپنی جانب سے ایصال ثواب کا اہتمام کرتے ہیں۔ اجتماعی طور پر ایصال ثواب فاتحہ سیوم کی شکل میں یعنی سے یومی فاتحہ جی تیسرے روز انتقال ہوا، کل کا ایک دن چھوڑ کے گیا اس کے بعد کا دن جو آتا ہے فاتحہ سیوم بولتے ہیں، زیارت جس کو بولتے ہیں جی، اس طرح سے فاتحہ سیوم میں مرحوم کی زیارت ہے، یہ ایک تلاوت قرآن کا اہتمام ہوتا ہے اور ان کے لواحقین مرحوم کے جو ہوتے ہیں تلاوت قرآن کے ساتھ ساتھ، کیونکہ تلاوت قرآن کا اجتماعی طور پر یہ اہتمام کر کر ایصال ثواب ہے، یعنی ثواب کا پہنچانا، ایصال معنی پہنچانا، ایصال ثواب ثواب پہنچانے کا معاملہ ہے کہ آپ کچھ نیک کام خیر کا کام کر کر جس طرح تلاوت کے قرآن کا اہتمام ہوتا ہے، ایک رکوع دو رکوع آپ نے پڑھا، کوئی بہو بارا کسی نے پڑھا، ایک بارا کسی نے پڑھا، جو کچھ قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کیا گیا ہے ایک ایک حرف ایک ایک کلمہ اور ایک ایک حرف کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں متعین ہو جاتا ہے، بندہ تلاوت کا اہتمام کرتا ہے، بڑی فضائل ہے اس کی۔ حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حدیث پاک میں، صحابی رسول نے مفسر قرآن صحابہ میں تفسیر قرآن کی تفسیر بیان کرنے میں بڑا ملکہ رکھتے تھے اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کی تعریف بیان فرمائی، نعمت ترجمان قرآن عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن عباس قرآن کا کیا ہی بہترین ترجمہ بولتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں الف لام میم، ہم پڑھتے ہیں تلاوت قرآن الف لام میم، فرمایا کہ یہ الف لام میم یہ الف حرف لام حرف میم حرف، یہ تین حرف علیحدہ علیحدہ ہے اور اللہ تبارک و تعالی ہر حرف کے بدلے میں قرآن کی تلاوت کرنے والے کو دس نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ تو محض الف لام میم پڑھنے یا پڑھنے والا پڑھتا ہے جب اسے یہ سعادت حاصل ہوتی ہے قرآن کی تلاوت کرنے بیٹھا، محض الف لام میم کی تلاوت کیا تو اسے 30 نیکیاں یوں مل جاتی ہے، الف کے بدلے 10 نیکی، لام کے بدلے میں 10 نیکی، میم کے بدلے میں 10 نیکیاں مل جاتی ہیں۔ تو اب بندہ ایک رکوع پڑھ لے کتنی نیکیوں کا ڈھیر اور ذخیرہ۔ پھر اس کے علاوہ جہاں پر خود حدیث صحیحہ میں کہ قرآن پاک بندہ قرآن پاک کا کچھ حصے کی تلاوت کرتا ہے، سورۃ الفاتحہ جس نے قرآن پاک میں سورۃ فاتحہ کی تلاوت کر لی اللہ رب العزت اس کو مکمل قرآن پڑھنے کا ثواب عطا کرتا ہے، حدیثوں میں ہے۔ ایک سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرنے والا جب ایک سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ پورا قرآن پڑھنے کا ثواب اسے برحمت فرماتا ہے۔ سورۃ اخلاص ایک فلوس ون تھرڈ قرآن کا ثواب ملتا ہے سورۃ اخلاص پڑھنے پر، قل ھو اللہ احد کا سورہ ون تھرڈ یعنی تین حصے کر دیے کسی چیز کے، ایک حصہ دو حصہ تین حصہ، ایک مرتبہ پڑھ لیا تو ون تھرڈ کا ثواب، ایک فلوس ایک تہائی کا ثواب، دو مرتبہ پڑھ لیا تو دو تہائی کا ثواب، تین مرتبہ پڑھ لیا سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد تو تین تہائی یعنی مکمل ایک قرآن کا ثواب۔ یہ جو عمومی طور پر ہم اہل سنت و جماعت کے پاس جو طریقہ ہے مروج الفاتحہ والفاتحہ پڑھ، صرف فاتحہ پر یعنی سورہ فاتحہ کا آغاز ہے، الفاتحہ مطلب یعنی سورہ فاتحہ آپ کو پڑھنی ہے لیکن اس کے شیڈیول میں کیا مکمل ایک جو بزرگوں کا جو طریقہ دیا گیا کم وقت میں وہ بڑی فضیلت والی صورتیں کہ جو صورتیں پڑھ کر زیادہ ثواب کم وقت میں حاصل کیا جا سکتا ہے، اللہ کریم کی شان کریمی ہے۔ تو
تین ایک مرتبہ سورہ فاتحہ سے ایک مکمل قرآن کا ثواب، تین مرتبہ سورہ اخلاص سے پھر ایک مکمل قرآن، دو قرآن کا ثواب مل جاتا۔ بہن کہہ رہے جو بھی قرآن پڑھا گیا یہ اہتمام ہوتا ہے، یہ اہتمام ہوتا ہے کہ بھائی یہ خیر خواہی کا جذبہ ہے، آپ کا خیر خواہی خلوص محبت کا، گزر گیا گزرنے والا، رہتا اپنی دوستی خیر خواہی آپ کسی اور انداز سے اس کو کچھ تحفے تحائف دے کر، اس کو کچھ لے جا کر، کچھ کھلا پلا کر، یا کچھ اور انداز سے آپ اپنی خیر خواہی اور بہی خواہی اور خلوص و محبت کا اظہار کر سکتے تھے، انتقال کر جانے کے بعد میں آپ کا ہدیہ کیا ہوگا اس کے لیے، آپ کا تحفے آپ کے تحفے تحائف کیا ہوگا اس مرحوم کے لیے، تو پھر یہ انسان ثواب کی یہ صورتیں ہوتی ہیں۔ جب اللہ کریم اپنے لطف و کرم سے جب بندہ نیکی کر کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے کہ مولا یہ جو نیکی میں نے کیا ہے مولا اسے تو اپنے کرم سے قبول فرما، اپنی بارگاہ قبول فرما لیا تو یقین تو پر ثواب ہی ثواب، پھر اللہ کی بارگاہ میں اگر یہ دعا کرے کہ مولا یہ اللہ کی قدرت اور اختیار ہے، مولا یہ جو ثواب ہے مولا یہ ثواب فلاں مرحوم کی روح کو اس کا ثواب پہنچا ہے، بھائی تیری چیزیں دور رکھ، بھائی اللہ تعالیٰ نے دیا آپ کو 100 روپے دیا، آپ اس میں سے نکال کر 10 روپے کسی کو دینا چاہ رہے تو دے سکتے ہیں، کوئی رکاوٹ کوئی روکتا کوئی ممانعت اللہ کی طرف اور خیر خواہی کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اس سلسلے میں اس کو اپریسیشن ملتا ہے، حوصلہ افزائی ملتی ہے، اللہ پاک یہ بندہ یوں عرض کرتا ہے کہ مولا یہ ثواب فلاں پر ہو، فلاں انتقال ہو، فلاں کی روح کو اس کا ثواب پہنچے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو بندہ ہو کر نیکی تو اتنی نیکی کا معاملہ کر کر قیامت کے دن کے لیے لوگ اسے ذخیرہ کر کر رکھتے ہیں، تیری اتنی گویا ہمدلی اور اتنی مروت اپنے بھائی کے حوالے سے، اپنے مسلمان بھائی کے حوالے سے، تو پھر لے میری شان کریمی یہ کہ وہ ثواب جو تو چاہتا ہے کہ اسے پہنچے اس کو بھی ثواب پہنچے گا، اور تیرے ثواب میں کوئی کمی بھی نہیں آئے گی، تیرا ثواب اپنی جگہ پورا صحیح سن سالم، اس میں کوئی کمی آئے بغیر وہ پورا ثواب جو تو چاہتا ہے اس مرحوم کو بھی دیا جائے۔ میں عرض کر رہا تھا فاتحہ سے بس یہ چیز ہوتی ہے جو عمومی طور پر آج کے نوجوانوں کی اپنے بزرگوں سے کی صحبتوں سے دوری کے نتیجے میں، بڑوں کے ساتھ بھی بیٹھنے کا وقت آئے نوجوانوں کے پاس نہیں، بڑوں کی اپنی زندگیاں بھی اتنی مصروف ہو گئی ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو اپنے نوجوان اپنے چھوٹے بھائیوں کو نوجوانوں کو لے کر بیٹھ کر کچھ دین کی باتیں جو بزرگوں کی جو باتیں ہیں وہ ان کو پہنچا سکے سمجھا سکے، اس کی وجہ سے یہ کیا ہے وہ ناطے میں کہیں سے بھی ثابت نہیں ہے، کیا صحابہ کرے تھے کیا فلاں کرتے سوری بولتا ہوں یہ تو جان تو ٹائم بچا کدھر سے ٹائم بچنا دینی کام سے کاٹتے جانا یہ نہیں ہے اسلام میں وہ نہیں ہے اسلام میں، بس اسے چھاٹ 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 کر اسے تو اور ہی ہوتا تھا کہ بس یہ تو بالکل ہی طور پر یہ کرو نکل جاؤ، خطا نہیں گنجائش یقینی طور پر اگر صحابہ کرام جو اس میں یہ دیکھیں گنجائش اگر اسلام میں ممانعت نہیں ہے اسلام میں قرآن اور حدیث میں ممانعت نہیں ہے تو وہ چیز بالکلیہ طور پر مستحب اور مباح ہوتی ہے، جو خیر اور بھلائی کا کام ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ میں عرض کر رہا تھا کہ لوگ پوچھتے ہیں انتقال چار شفے کے دن فوری اختلاف ہو جاتا ہے بھائی زیارت رکھنا سیوں زیارت کا دن عمومی طور پر جیسے بتایا کہ تیسرے دن میں یہ رکھا جاتا ہے، تو تیسرا دن اگر چار شفا آتا ہے پہ رکھنا ہے وہ دن فوری طور پر آدھے سے زیادہ لوگ مخالفت ارے چار شفے کو نہیں رکھنا، چار شفے کو زیارت نہیں رکھنا، نہیں نہیں چار شفے کو نہیں رکھتے زیارت، ابھی کیوں نہیں رکھتے بھائی، پھر کیا رکاوٹ کیا ہوگا، تو وہی خیالات وہی توہمات وہی وہم جی کہ بھائی چار شفے کو اگر زیارت رکھے تو پھر چار زیارت ہو جاتے، یعنی چار زیارت ہو جاتے بولے تو سمجھ جانا چار انتقال ہوئے تو چار زیارت چار ولی ہو جاتے بولے تو یعنی چار شادی ہوئے تو چار ولی ہے، اب چار زیارت بولے تو چار انتقال ہوں گے تو پھر چار زیارت ہوں گی، نہیں نہیں چار شفے کو نہیں زیارت چار شفے کو عورتیں نہیں مان رہی ہوگی، ایسا تھا بھائی اب یہی بتاتے ہیں پھر چلیے ٹھیک ہے رکھو بڑے بوڑھے بھی ہوتے ہیں اپنی بات پہنچا دینا ایسا کچھ نہیں ہے اسلام میں، لیکن بات ہوتی ہے ایک بندے ایسی نہیں رکھی کسی اور دن بھی رکھا جا سکتا، ایک دن پہلے کر کر یا ایک دن بعد کر کر رکھ لیتے ہیں کوئی مسئلہ،
بعض وقت ہوتا ہے کہ بس یہ بات بیٹھ گئی دہن میں، بیگ میں نہیں رکھ سکتے، بولتے ہمارا ماں کی مخالفت جی، والد نانی کی مخالفت، دادی کی مخالفت، دادی بھی بول رہے تھے نہیں رکھنا بول کے، لیکن میں نہیں رکھ سکتے، کہتے بس ختم۔ وہاں بھی حکمت دیکھنا، بڑوں کے دل ٹوٹنا نہیں، وہ ماں میں دیکھنا، رکھ سکتی یہ بات بتا دینا، رکھ سکتی، اس میں کوئی رکاوٹ کوئی ممانعت نہیں، کوئی رکاوٹ کوئی ممانعت۔ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں، یہ جو چیزیں ہوتی ہیں، پھر یہ چیز، ان چیزوں کو بالکل یا طور پر ہمارے اپنے معاشرے سے ہم بالکل احسن طریقے سے جی، احسن طریقے سے بہترین انداز میں ذہن نشین کروا سکتے ہیں کہ یہ اسلام ان چیزوں کی بالکل یا طور پر آپ رجوع کریں اہل علم سے، بالکل ٹھیک ہے، بول رہے تھے انہوں ایسا، علماء سے، اہل علم سے، علماء سے پوچھیں آپ کہ واقعی اندر کیا معاملہ ہے، حقیقت میں اس کا کوئی تعلق، سے اس کا کوئی تعلق ہے نہیں، یعنی دنوں کا معاملہ، دنوں میں بھی کسی طرح کی کوئی نحوست مان کر بیٹھ جاتے ہیں، کوئی دن کسی دن میں، کوئی کسی دن میں کوئی نحوست نہیں، تاریخ ہے بعد اپنا طور پر آپ کو کیلنڈرز ملتے ہیں، ابھی غیر کے کیلنڈر تو غیر کے جانے نہیں، اردو کیلنڈر، اردو کیلنڈر کو بعد اپنا طور پر بھی اسلامی کیلنڈر ملتے ہیں، مینار اسلامی کیلنڈر لکھتے ہیں جی، مینار اسلامی کیلنڈر ان کے لکھا رہے ہیں، حسامی اسلامی کیلنڈر ان کے لکھا رہے ہیں، اسلامی کیلنڈر ہے۔ اب اس میں پھر آپ دیکھیں گے تو نحیس تاریخ، نحیس یعنی منحوس، منحوس تاریخ ان کے بھی، یہ فلانی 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 تاریخ، یہ نحیس اس مہینے میں، یہ نحیس تاریخ ہے، ایک کون بولے اس کو، کس نے کہا ہو یہ تاریخ نحیس ہے منحوس، کدھر پھر نام اس کا کیلنڈر کا اسلامی کیلنڈر ہو گیا جی، اور اس کے اندر غیر اسلامی گویا غیر اسلامی فکر اس کے اندر دی جا رہی ہے کہ تاریخ منحوس ہے، یعنی بھائی یہ کون سی نئی تاریخ ہے، دیکھو تو شادی بیاہ اور کوئی بھی خیر کی اور کوئی بھی خوشی کی تقریبیں رکھنے کے لیے منحوس تاریخوں سے بچنا وہ اپنے اوپر لازم سمجھتا، بھائی یہ منحوس تاریخ ہے، اس سے ہٹ کر کوئی اور تاریخ ہونا ہے، اس میں لکھ دیا ہرگز کوئی تاریخ میں نحوست نہیں، 3-13-9-18 ہو، ارے بھائی 3-13 یہ نہ ہو، 3-13-9-18 نہیں، بالکل یہ اس سے ہٹ کے بات کروا، استغفراللہ، کیوں معاملہ دیکھیے آپ جو معاملہ ہے، بند مومن آداب بتایا ہے آپ کو، کوئی امر، کوئی بھی جائز مباح، جو بھی جائز اور مباح کام آپ کو شروع کرنا ہے، کوئی کاروبار کا معاملہ نہیں، کاروبار سے ہٹ کر آپ کو چل کہیں نکلنا، کہیں جانا، جو بھی معاملہ جائز، جو کام آپ کو کرنا ہے، آپ یہ تعلیم دے دی گئی ہے، اللہ کے نام سے آپ شروع کریں، اللہ کے نام سے آپ کام شروع کریں، بسم اللہ، بسم اللہ، اللہ کے نام سے، اب مکمل پڑھتے ہیں آپ، صرف بسم اللہ بھی کہہ دیئے تو بسم اللہ، یعنی بسم اللہ نہیں، بسم اللہ، ہا کی آواز کرنا، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ کرو، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، اللہ، یہ تو بسم اللہ، یہ ہے پہ رکیں گے آپ تو ہے پر رکنا تو ہے محسوس ہونا، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ مکمل پڑھتے ہیں آپ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اللہ کے نام سے شروع، جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا، تب ہم مسلمانوں کے لیے تعلیم، کوئی تاریخ ہو، کوئی دن ہو، کوئی وقت ہو، آپ کو کوئی جائز کام کوئی شروع کرنا ہو، اللہ کے نام سے آپ شروع کریں تو پھر اس میں اللہ کی مدد اور نصرت شامل ہو جاتی ہے، اس میں اللہ کی مدد اور نصرت شامل ہو جاتی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر جب اللہ کے نام سے آپ شروع کر رہے ہیں، یقینی طور پر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا قادر مطلق کائنات کا ذرہ ذرہ اس کے قدرت و اختیار میں ہے، اس کے قدرت و اختیار کے باہر کوئی چیز نہیں ہے، ہر چاہے پر قدرت رکھنے والا ہے پروردگار، اس کے نام سے آپ شروع کر رہے ہیں، پھر اس پر توکل، اس پر بھروسہ آپ کا، اس پر بھروسہ، فَلْيَتَوَكَّلْ وَعَلَيْهِ يَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اسی پر ایمان والے اسی پر بھروسہ کرتے ہیں،
ہم ایمان والے اس کے نام سے شروع اور اس کی ذات پر بھروسہ. اللہ پاک نے بار بار کلام پاک ایمان والوں کی اوصاف بیان فرمائے تو ایمان والے تو وہ ہوتے ہیں جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. اور پھر ہمیں بھی حکم فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتوکل علی الحی الذی لا یموت, بس تم بھروسہ کرو اس زندہ ذات پر الذی لا یموت جسے موت نہیں آتی, جو کبھی مرتا نہیں ہے. جی حی اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, حی زندہ, زندہ کیسا زندہ, ہمیشہ سے زندہ اور ہمیشہ زندہ رہنے والا. اللہ تعالیٰ کی حی جو اللہ کی صفت ہے, ہمیشہ سے زندہ, ہمیشہ سے زندہ اور ہمیشہ زندہ رہنے والا اللہ کی ذات. فرمایا کہ فتوکل علی فتوکل علی الحی الذی لا یموت, بس تو بھروسہ کر, بس تو بھروسہ کرو اس زندہ ذات پر, اس اللہ پر جو زندہ ہے, الذی لا یموت جو کبھی نہیں مرتا, اس پر بھروسہ کر. نام اس کے نام سے شروع کرنا, اس پر بھروسے کے ساتھ شروع کرنا. ایمان والے تو اس پر اسی پر بھروسہ کرتے ہیں, اور پھر اس پر جو بھروسہ کر لیتا ہے اللہ پاک فرماتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر بھروسہ کر لیتا ہے تو کیا اس کا اس سے بدلہ ملتا ہے. فرمایا فَهُوَ حَسْبُهُ, بس وہ اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اب نا تمام ہو جانا کام, انسکسیسفل ہو جانا معاملات میں, جی کسی کام میں, تو پھر وہاں پر یہ چیزیں آتی ہیں کہ بندہ جب اللہ کے نام کے بغیر, اللہ کے نام کے بغیر بندہ جب کوئی کام شروع کرتا ہے, اللہ کے نام کے بغیر بسم اللہ بھی آیا اور بحمد اللہ بھی آیا, اللہ کے نام سے بھی آیا. حدیث میں بسم اللہ بول کر بھی ہے, بحمد اللہ بول کر بھی ہے, اللہ کا نام آتا ہے. جو اللہ کی تعریف کے بغیر, جو اللہ کے نام کے بغیر جو کام شروع کیا جاتا ہے وہ کام نامکمل رہ جاتا ہے, وہ کام نامکمل رہ جاتا ہے. حدیث پاک کے واضح الفاظ ہیں, فرمایا کہ ما لم يبدأ بسم الله بحمد الله فهو أجزم فهو أقطع. الفاظ الگ الگ علیحدہ روایتوں میں علیحدہ علیحدہ ہے, یعنی نامکمل, ادھورا, کٹا ہوا. جو اللہ کی تعریف کے بغیر جو کام شروع کیا جاتا ہے, اللہ کے نام کے بغیر جو کام شروع کیا جاتا ہے, یہی وجہ ہے. اب مقرر صاحب تقریر شروع کرتے ہیں, کس سے شروع کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرتے ہیں, الحمدللہ سے. خطیب خطبہ شروع کرتا ہے بسم اللہ اور کے نہیں بولتا, کیا بولتا ہے؟ الحمدللہ بولتا ہے, کیونکہ حدیث پاک میں حمد کا بھی تذکرہ آیا ہے. جی اللہ کی تعریف کے بغیر تو شروع جو کام, اللہ کی تعریف کے بغیر جو کام شروع کیا جاتا ہے, اللہ کے نام کے بغیر جو کام شروع کیا جاتا ہے, یا یوں الحمدللہ کہہ کر شروع کرے, اللہ کے نام سے شروع کرے, اللہ کی تعریف سے شروع کرے, آپ الحمدللہ کہہ کر یا الحمدللہ کہہ کر, یہ دونوں صورتیں ہیں. وہ ایمان والے کے لیے تعلیم, یہ درس اسے تلقین کی گئی ہے, یہ اس نوعیت سے, اس اہتمام سے کام شروع کرے. پھر آپ کوئی نحوست کا تصور نہیں رکھنا, کسی قسم کی بدشکری کسی سے لینا نہیں. یہ تو معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ انسان عمومی طور پر اپنے کو آپ, دوسرے کو تو بولنے کا مزاج ہوتا ہے. جی اپنے کو آپ اور دوسرے کو تو بولنے کا انسان کا ایک مزاج بن پڑا ہے, یہ اس کی اخلاقی خرابی کا نتیجہ ہے. اس کی اپنی باطنی اندرونی, اس کی دل کی کیفیتوں اور دل کے فساد اور بگاڑ کا نتیجہ ہے. اپنے کو آپ اور دوسرے کو تو, بھلائی ہو تو میری طرف سے, برائی ہو تو پھر کسی اور کی طرف سے. جی فائدہ ہو تو میری طرف سے, نقصان ہو گیا تو کسی اور کی طرف سے, یہ چیزیں ہوتی ہیں. یہی ایسے فرسودہ خیالات اور ایسے فرسودہ توہمات کی بنا پر بہت سارے خاندانی تعلقات میں بگاڑ
فتنے پیدا ہو جاتے ہیں، لڑائی جھگڑے اور خاندان خاندان ٹوٹنے کی نوبتیں آ جاتی ہیں۔ یہ تو دنیا کے خسارہ اور نقصان، لیکن آخرت میں یہ جو اس الزام تراشی جو ہوتی ہے اس کا الگ آخرت میں خسارہ اور نقصان ہوگا۔ میں کسی پر بھی کسی طرح کا مثال کے طور پر یہ ہوتی ہے، کسی پہ کچھ نہیں، کسی نے کچھ نیا نہیں، کچھ کیا نہیں، کوئی چیز چلے گئے نہیں، فلاں نے ارے فلاں چور ہے، فلاں چوری کر دیا۔ ایک بات سپوز کسی بھی تو ایکس وائی زیڈ کسی کے تعلق سے کوئی چیز چوری گئی، ابھی فلاں نے چوری کر دیا، انہیں نہیں کیا، اب یہ الزام اس کے اوپر جو ڈالے تو یہ تہمت ہے جی، تہمت بہتان ہے، تہمت ہے اس کے اوپر، جھوٹ بولنے کا گناہ ہے۔ کسی کے اوپر الزام لگا دیے جھوٹا، اس کا گناہ اور زیادہ اور زیادہ تو خالی جھوٹے کا چیز ہوتی، لیکن کسی کے تعلق سے، کسی کی کردار کشی کے تعلق سے ہے تو پھر وہ جرم، وہ گناہ بندے سے وابستہ ہو جاتا ہے۔ جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرے گا اللہ بھی معاف نہیں فرمائے گا، تو یہ نقصان۔ اب یہ بدجوری کا بھی جو معاملہ ہوتا ہے، بھائی مثال کے طور پر یہ خسارہ کوئی نقصان ہوتا ہے، عمومی طور پر یہ عورتوں میں جو جلتی ہے نکلتی یہ باتیں، یہ ایسا کچھ ہو گیا کہ کچھ بیماری کچھ ہونے لگی، کچھ بیمار پڑنے لگے، کچھ کچھ نئی نئی شادی ہوئی تھی، نئی بہو گھر میں آئی ہے جی، اب کوئی نقصان مثال کے طور پر کنٹینیو اس کے بعد سے ہونے لگے، کچھ خسارے اور کوئی نقصان ہونے لگے، یا کوئی بیمار پڑے تو بیماری پڑنے لگے، یا ایسا ہوتا ہے بعض بسا اوقات کہ کوئی نئے رشتے کی بات ہوتی ہے نئے رشتے کی بات ہوتی ہے، شادی وغیرہ کی تاریخ طے کرنے کا مرحلہ چلتے رہتا ہے جی، نیا رشتہ ہوا، جس طرح سے معمولات کے حساب سے رسم وغیرہ بھی ہو گیا، رسم جو ہوتے سے یہ ہو گیا، اب یہ کسی کا انتقال، سسرے کا انتقال، ساس کا انتقال، اب اس کو لے کر پوری آفت جا کے بیچاری آنے والی اس بہو کے اوپر پڑ جاتی، ارے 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 تو اچھا خاصا تھا بھائی، گھر کا ماحول اچھا خاصا چل رہا تھا بھائی، ارے وہ فلاں گھر میں رشتہ کیا گیا، وہ بچی سے رشتے کی کیا بات ہوئی، انتقال ہو گیا، استغفر اللہ معاذ اللہ من ذلک۔ کتنا کھلونا جرم ہے، کتنا کھلونا جرم، یہی بات بڑھتا کر ذرا تصور کر کر دیں، آپ کی اپنی بیٹی، آپ کی اپنی جگر کا ٹکڑا، اس کا رشتہ بھی کسی اور گھر میں ہوا، یقینی طور پر بھائی کسی اور کے گھر کی بچی جب گھر کے لانا دستور میں شامل ہے، اپنے گھر کی بچی بھی کسی گھر میں دینا بھی دستور میں شامل ہے، یہ بھی تو دستور بنا ہوا ہے۔ اس گھر میں جس گھر میں آپ کی بچی کا رشتہ ہو، وہاں پر کسی کا انتقال اور کوئی حادثہ ہو گیا، تو وہ گھر والے اگر یہ الزام سارا آپ کی اپنی رکھتے جگر اور جگر کے توڑے پر اگر الزام کر دے کہ یہ بھائی آپ کی بچی سے رشتہ کرنے کی بنا پر ان کے گھر میں حادثہ ہوا، ان کے گھر میں انتقال ہوا، تو آپ کے اوپر کیا گزرے گی؟ نہیں ایسا ویسا ہو سکتا، سوال ہی پتہ، ہماری بچی تو ایسی کہ اس کے قدموں سے تو برکت ہی برکت ہے، تو اپنی بچی اپنے کو، آپ دوسرے کو، تو آپ کی بچی کے قدموں سے برکت ہے تو دوسرے گھر کی بچی کے قدموں سے، یہی معاملہ، ایسا نہیں، یہ سب تصورات۔ اب یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ بس یہ معاملہ ایسے، اب کیا ہوتا نہ ہو گئے، اب تو گھر چلی بعض رشتے تو رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، نہیں ان کو بھائی ایسا وہ رشتہ کیوں بات کر کر آئے، دوسرے دن یہ ہو گیا، وہ رشتے کی بات کر کے آیا دوسرے دن یہ ہو گیا، اب وہ رشتہ ختم، استغفر اللہ، بالکل اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا، اللہ کے ہر فیصلے پر راضی رہنا، یہ ایمان والوں کے لیے لازم اور ضروری ہے، اللہ کی مرضی پر راضی رہنا، اللہ کی رضا اور اللہ کی قضاء پر، اس کی رضا، اس کی مرضی، اس کے فیصلے پر راضی رہنا، یہ ایمان کا تقاضا ہے، یہ نہیں تو یہ الزامات سب ایک دوسرے پہ لگاتے رہیں گے تو پھر
اللہ پر ایمان لایا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لایا، اللہ کی ساری کتابوں پر ایمان لایا، اللہ کے سارے فرشتے رسولوں پر ایمان لایا، ملائکتی ورسلی وکتبی ورسلی والیوم الآخر آخرت کے دن پر ایمان لایا ہے۔ ساری تفصیلات تحریر کے تعلق سے والقدر خیری وشرری من اللہ تعالی، اور تقدیر پر ایمان لایا میں کہ اس کا خیر اور شر اللہ کی طرف سے، والقدر خیری وشرری من اللہ تعالی، تقدیر کی بھلائی اور برائی کدھر سے؟ من اللہ تعالی، بہو کی طرف سے نہیں کہ بہو کی وجہ سے ویسا ہو گیا، بہو کی وجہ سے کاروبار میں نقصان، بہو کی وجہ سے ساس کی طبیعت بگڑی، بہو کی وجہ سے فلاں کی، معاذ اللہ استغفر اللہ، لا قادر مطلق، کس رب پر ایمان لائے؟ اب یہی چیزیں ہوتی ہیں، یہ طبیعت خراب ہونے لگی تو یہ شیطانی کھانا پھوسیاں بھی ایسی ہوتی ہیں، اب یہ بہت کیا ہے کی جی باجی، جب سے بہو آئی نا ایسی تمہاری طبیعت ایسی چھوڑی، وہ پیٹ میں بھی چبرا چبا چبر بھری جاتی، وہ سر میں بھی بہت درد رہ رہی، کراڑی ہوگی جی کچھ نہ کچھ ہو جائے، اس کی اماں بہت خراب ہے، کہیں نہ کہیں ادھر ادھر جاتے رہتے، اب یہ شیطانی چیز سے اب بیٹھ گیا تو بیٹھ گیا، شیطان اس کو اور پروموٹ کرتا اور ہوا دیتا اور بیٹھا پڑی، شیطان ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ، اپنے کو تو بھی نیند ہے، 6 گھنٹے 7 گھنٹے 5 گھنٹے جو بھی سونا پڑتا انہیں سوتا تھا، جہنم بھرنا ہے نا اس کو تو کام ہی چاہیے، اس کی مشین پہ لگا ہوا ہے، یہ تو عورتوں کو تو بہت آسان آسانی سے کر دیا، اب جاتا ادھر یہ بابا کا لے جا، وہ عامل کا لے جا، وہ شیطان کا لے جا، وہ بہتر کا لے جا، وہ شیطانی عملیات کرنے والوں کے پاس جبرتے جا جا کر اپنا دین ایمان مارا کرتی ہیں، اپنے شوہر کی کمائی ہوئی محنت کی دولت بلا دیتی ہیں، اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، کامل بھروسہ کرو، کیا شیطان کے اندر کیا طاقت، کیا حیثیت ہے اس کی، ایک ایمان والے کی طاقت اور ایمان کی قوت کے ساتھ گھر کا ماحول ایسا رکھو، پاکیزہ ماحول رکھو، گھر میں پاکیزگی کا ماحول رکھو، خود پاکیزہ رہو، نماز پنجگانہ کی پابندی کرو، باوضو رہنے کی عادت ڈالو، انشاءاللہ المستعان تمہاری یہ نماز پنجگانہ کی پابندی، ایک ایک نماز بندہ جب ادا کرتا ہے، فجر کی نماز ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے ذمے بنتا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے زمان میں اپنے ذمے لے لیتا ہے، اور جو نماز ترک کر دیتا ہے اللہ کے ذمے سے وہ نکل جاتا ہے، اپنے آپ کو اللہ کے ذمے کرو، یہ سب چور چٹوں کے پاس یا عاملوں کے پاس بھی جا کر اپنے ایمان برباد، پھر بدزنی الگ، بدزنی بھی گناہ ہے، کسی کے تعلق سے بدزنی پیدا کرنا، اچھے خاصے خاندان بگڑ جاتے ہیں، خرابی آ جاتی ہے، آپ اچھا برتاؤ کرو، اچھا برتاؤ کرو، کما تدین تدان، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، جی جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، تو آپ جو دیں گے وہی آپ کو ملے گا، آپ محبت دیجئے محبت ملے گی، آپ خلوص دیجئے خلوص ملے گا سامنے سے، تو یہ ماحول گھروں کے ماحول کو بھی استوار کرنے، سدھارنے اور خیر و رحمت و برکت کا ماحول بنانے کے لیے بھی لازم و ضروری ہے کہ ہمارے اپنے اندر سے یہ توہمات نکل جائیں، سفر کی نمست، بدشگونیوں کے تعلق سے، جی یہ ساری چیزیں اسلام میں اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، بیماریاں ہیں، صحت ہے، جی فوائد فائدے ہیں، نقصانات ہیں، یہ زندگی کا ایک لازمہ ایک شیڈیول سائیکل ہے، نقصان ہے تو پھر فائدہ لگا ہوا ہے، دشواری اور تنگی ہے تو پھر آسانی لگی ہوئی ہے، انما مع العسر یسرا، انما مع فانما مع العسر یسرا، انما مع العسر یسرا، قرآن میں بے شک ہر تنگی کے بے شک تنگی کے ساتھ آسانی، بے شک تنگی کے ساتھ آسانی، دباؤ دو مرتبہ اسی بات کا تکرار، اسی بات کی تکرار، فانما مع العسر یسرا، انما مع العسر یسرا، بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے، بے شک تنگی کے ساتھ آسانی، تو تنگی کے ساتھ آسانی، بیماری، صحت، نقصان، گھاٹا، فائدہ، نفع، یہ سب ایک سائیکل چلتے رہتی ہے، زندگی موت سب اس زندگی میں لگی ہوئی ہے، زندگی کی موت سب لگی ہوئی ہے، بندوں کا اس میں کوئی دخل نہیں، اللہ تبارک و تعالی نافع اور ضار اللہ کی ذات، نفع دینے والا اللہ،
بلائی پریشانی پھر آپ کا مستقل زندگی کا حصہ بن جائے گی. ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں, اطمینان اور قرار کی آپ زندگی ملے گی, چین اور سکون کی نیند آئے گی اور اطمینان کی سانسیں آپ کو نصیب ہوگی. تب اس وقت جب آپ ایک صحیح مبارک اور نورانی اسلام اور ہدایت کا جو طریقہ ہے اس کو اپنا کر اپنی زندگی گزاریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام توفیق خیر عطا فرمائے, تمام امت مسلم اور مسلم معاشرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام تر توہمات باطلہ اور فرسودہ توہمات سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. سفر کے تعلق سے جو کچھ توہمات اور خیالات پائے جاتے ہیں اور بدشموریوں کے متعلق جو کچھ توہمات و خیالات ہمارے اور ہمارے معاشرے میں جو کچھ پائے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان تمام سے ہماری اور ہمارے معاشرے کی حفاظت فرمائے اور مکمل